13वां बाब। महज़रून। तुम्हारी उदास रूह तुम्हें बहुत जल्द मार सकती है, किसी खतरनाक जरासीम के जहर से कहीं जल्द। उसने खिड़की के दोनों पर खोले। हवा का ठंडा झोंका लाली के चेहरे से टकराया। कमरे की ये खिड़की इस घर की पिछली तरफ मौजूद गली में खुलती थी, जहां मोटी ईंटों और मजबूत लकड़ी के बने घर थे। निचली मंजिल अमूमन ईंटों की होती, जबकि बालाई मंजिल पूरी लकड़ी से बनी होती थी। वो भी एलिफ के हमरा बालाई मंजिल पर रह रहे थे, और निचली मंजिल में मालिक मकान औरत थी। वो मोहल्ले के लोगों के कपड़े धोया करती थी। एलिफ अपने सारे काम खुद ही करती थी। जो काम बच जाते थे वो एलिफ के घर ना होने पर अक्सर लाली के हिस्से में आते थे। लकड़ी की सीढ़ियों पर चढ़ते कदमों की चाप सुनाई दी। एलिफ, वो बड़बड़ा के मुड़ी और कमरे से बाहर आई। गीली चादरों से भरी लकड़ी की बाल्टी उठाई। बाल्टी से पानी टपक टपक के लकड़ी के फर्श को गीला कर रहा था। लाली बाल्टी उठाए बरामदे से होती हुई खुले आसमान की बालकनी की जानिब आई, जो कि खुला था और उसमें एक तार कपड़े लटकाने के लिए लगाई गई थी। तार चादरों से ढक चुकी थी। बकिया कपड़े वो बालकनी से जुड़े दरख्त की सूखी मोटी चाकों पर लटका रही थी। 2 दिन पहले ही तो धोए थे तुमने कपड़े। गहरी सांसें लेती वो बरामदे में एक तरफ बनी चौखट में नमूदार हुई। हाथ में चमड़े की हथेलियां चोगे की डोरियां खोलते इसे वहीं पर गिराया। ये कुछ चादरें धोनी थी। लाली ने एक और चादर बाल्टी में निचोड़ के इसे हवा में 3 झटके दिए। ठंडी फुहार नरम रुई की मानिंद इसके ऊपर बरस गई। पिछली दफा रह गई थी। तभी मैंने सोचा क्यों ना आज इन्हें धो लूं। मुझे लगा आप शाम में आएंगी। वो चादर तार पर सलीके से बिछा के पीछे घूमी। एलिफ गुस्ल खाने जा चुकी थी। इसने कुछ हैरत से जमीन पर रखे चौके पर नस्ल डाली, फिर गर्दन ऊंची करके गुस्ल खाने के अध खुले दरवाजे को देखा। पानी गिरने की आवाज आ रही थी। क्या आप जख्मी हैं एलिफ खानम? उंगलियों के किनारों से खून आलूदा चोगा उठाया। खून देखते ही लहजा फिक्रमंद हुआ और माथे पर परेशानी की लकीरें वाज़ेह नजर आईं। चोगे का जायजा लेते इसका दिल उछल के गोया हलक में आया। ये ये इतना खून! चोगा हाथ से छूटकर जमीन पर ढेर हो गया। वो गुस्ल खाने की जानिब लपकी। इसी दौरान एलिफ बाहर आई। उसके हाथ पैर और चेहरा भीगा हुआ था और वो ठिठर रही थी। लाली के सफ़ेद चेहरे को गौर से देखा। अभी तो ठीक थी तुम, क्या हुआ है? कहीं सांप दिख गया है? ये खून, आप जख्मी हैं क्या? किसी से लड़के आई हैं? जरूर बहुत गहरा जख्म लगा है। पूरा चोगा खून से लथपथ है। आह, ऐसा कुछ नहीं है लाली। बेफिक्री से सर डफी में हिलाया और चोगे की जानिब आगे आके इसे वहां से उठाया। तो ये खून, एक दिन पहले भी आपके कपड़े खून आलूद थे। इस दिन भी आपको चोट लगी थी। मैं जानती हूँ आप जख्मी हैं। छुपा क्यों रही हैं मुझसे? एलिफ बावर्ची खाने तक गई। मुतफक्कर चेहरा लिए लाली भी इसके पीछे पीछे थी। सच में लाली? एलिफ एड़ियों पर इसकी जानिब घूम गई। तुम्हें लगता है कि कोई मुझे इस कदर जख्मी कर देगा कि मेरा चोगा खून से पूरा भीग जाएगा? इतना कमज़ोर समझती हूँ मुझे? इस्तेज़ाया हंसी हंसते हुए इसने सर झटका। तो फिर ये खून किसका है? चेहरे पर उलझन थी। हम खाने पर बात करते हैं लाली। मैं इन खून आलूद कपड़ों में मसीत नहीं रह सकती। फिर पलट के चूल्हे पर रखे मिट्टी के बर्तन को देखा, जिसमें अभी भी कुछ पक रहा था। खुशबू तो अच्छी आ रही। तुमने यकीनन कुछ अच्छा बनाया होगा। बहुत भूख लग रही है। काफ़ी पैदल चली हूँ आज। कुछ देर वहीं खड़े खड़े पकते खाने का जायजा लिया। फिर कमरे में आई और बिस्तर के एक तरफ रखा संदूक खोला। लाली ने गहरी सांस ली। बरामदे से मुल्हका बालकनी को देखा, जिसके आगे शतहीर के दरख्त की सूखी शाखें फैली हुई थीं। तारों पर बिछी चादरें तकरीबन सूख चुकी थीं। एक गैर आरामदा सा एहसास इसे अपनी लपेट में ले रहा था। ये इस 2 मंजिला इमारत की बालाई मंजिल थी, जिसमें एक कमरा, बरामदा और सामने बालकनी सी थी।
जिससे बाहर मोहल्ले का मंजर वाज़ेह दिखाई देता था। उसने एक नज़र कमरे के कोने में रखी शीशों को देखा। उसने इन पर ग्राहकों के नाम लिख दिए थे। एलिफ यहाँ शहरसार की बनिस्बत ज़्यादा अच्छा कमा रही थी। उसके ग्राहकों में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा था। उसकी जादुई इद्वायात लोगों पर काम कर रही थी। लाली को एलिफ के साथ यहाँ रहते हुए चंद दिन ही गुजरे थे, लेकिन इसके बावजूद इसने दवाएं बनाने के कई तरीके सीख लिए थे और यही चीज़ें इसको मज़ीद लगन से एलिफ के लिए काम करने पर लगाए हुए थी। इसके अलावा इसकी दिलचस्पियों में इजाफा हुआ। इसे वो सारी चीज़ें सीखनी थी जिसमें अहरवान के लोग मशहूर थे। शहर सीखना इसके बस का काम नहीं था। अगर होता तो वो अब तक एक अच्छी साहिरा होती। यहाँ वो सब सीख सकती थी जो उसे अपना आप और घर संभालने के लिए काफ़ी हो जाता था। शहरसार में अक्सर इसे सुबकी का सामना करना पड़ता। जिस जगह भी वो काम के लिए गई, साहिराना सलाहियतें ना होने की बिना पर मलामती नज़रों से इसे देख के रुखसत कर दिया जाता था। इसके लिए अहरवान में रहना हर तरीके से बेहतरीन था। उसका ध्यान एक बार फिर एलिफ की जानिब गया। वो बार बार सर झटक के खून आलूद चोगे को जहन से निकालने की तगोदो में थी। एलिफ इसे उठा चुकी थी, लेकिन कुछ देर पहले इसे उठाने की लाली को यूं महसूस हुआ जैसे चोगे को किसी ने खून की बाल्टी में भिगो के निचोड़ा हो। शायद इनका कोई दोस्त जख्मी हुआ हो, लेकिन अगर इसका खून इतना बहा है तो मुश्किल है कि वो जिंदा भी हो। सोचते हुए उसने खिड़की के दोनों पट बंद कर दिए। बाहर से आती घोड़ों की टापों की आवाज़ मद्धम हो गई। अब हवा खिड़की की चौखट में बनी दर्जों से आ रही थी, लेकिन अगर कोई दोस्त होता तो वो फिक्रमंद होती। ऐसा तो कोई एहसास इनके चेहरे पर नहीं था। उसने एक थकनज़दा सांस खारिज करते हुए अपनी कनपटी सहलाई और बावर्ची खाने की तरफ आ गई। तजस्सुस के मारे वो जल्दी जल्दी खाना लगाने लगी। उसके दिल में कोई खटका सा था जो उसे बेचैन किए जा रहा था। तो क्या बनाया है लाली खातून ने आज? दिलचस्पी से मुस्कुराते हुए एलिफ की पुतलियों की झुर्रियां गहरी हुईं। हमने गिर चादर लपेटते वो नहाने के बाद तकरीबन ठिठुर रही थी। आपके पसंद के चावल और लोनाक बनाए हैं। लोनाक गोश्त और मोटी कटी हुई सब्जियों की बनी एक यखनी नुमा डिश है। लाली के बर्तन का ढक्कन हटाया। कमरे में लोनाक की लजीज खुशबू फैल गई। दिल खुश कर दिया तुमने लाली। घर के खाने की बात ही कुछ और है। जैसा आप बनाती हैं वैसा तो नहीं बना होगा, लेकिन मैंने कोशिश पूरी की है। कुछ खजल होके मुस्कुराते हुए लाली ने गहरे बड़े चम्मच से यखनी सामने रखे दोनों लकड़ी के प्यालों में डाली। एलिफ चावल निकाल रही थी। मिट्टी की एक जाम में पानी रखा था और वो दोनों लकड़ी के फर्श पर बिछे दस्तरखान पर आलती पालती मारे बैठी थी। ओहो! एलिफ बंद लबों से नवाला चबाते हुए फौरन नफ़ी में सर हिला गई। ज़बरदस्त बनाया है। सच बताऊं तो मैं अपना बना हुआ लोनाक खा खा कर थक गई हूँ। ये वाकई लजीज लग रहा है। क्या आप परीसा से मिली? कोई मौका मिला आपको? एलिफ रुकी, यखनी का एक घूंट भरा। नहीं, उससे फिलहाल मिलना खतरे से खाली नहीं। मैं नहीं चाहती कि किसी को हमारे यहाँ मौजूदगी का इल्म हो। यहाँ का कानून कितना सख्त है तुम अच्छी तरह जानती हो, और वो सुबह से शाम तक महल में काम पर होती है। इत्तफाकन भी इससे मुलाकात काफ़ी मुश्किल है। लाली ने ताज्जुब से सर इस बात में हिलाया, न जाने वो कैसी होगी। मुझे इसकी खबर मिलती रहती है। वो बिल्कुल ठीक है। अगर ठीक ना होती तो तुम्हें लगता है मैं इतनी सुकून में होती? सही वक्त आने पर मैं इसे अपनी और तुम्हारी यहाँ मौजूदगी का खत भेजूंगी। इसने यखनी का प्याला लबों से लगाया, एक घूंट ही लिया था कि प्याला फौरन वापस रखा। आप अपने चोगे के बारे में कुछ बताने वाली थी? ओ हाँ, तो सुनो। यह हरवान का एक कासिद था। इसके साथ लड़ाई हुई थी। इसी दौरान ये सारा खून खराबा हुआ। क्या? क्या वो ठीक है? खून बहुत ज्यादा बहा है। क्या वो बच गया? लाली, एलिफ ने इसकी बेमकसद परेशानी पर आंखें घुमाई। अगर ना भी बचा हो तो तुम्हें फिक्र नहीं करनी चाहिए। वो एहरवान का शाही कासिद था, और तुम जानती हो महल वालों ने हमारे कितने लोगों की बेगुनाह जान ली है। लाली दम बखुद रह गई। क्या वो जो सुन रही थी वो वाकई एलिफ के मुंह से निकल रहा था? उसके हाथ से चम्मच छूट के प्याले में गिरा।
محل والوں کا بدلہ ایک قاصد سے سر نفی میں ہلایا۔ اس کے چہرے پر بے یقینی پھیلی۔ قاصد اس سب کا ذمہ دار نہیں تھا، آپ نے قتل کر دیا اسے۔ یہی کہہ رہی ہیں آپ؟ اس سلطنت کا ہر باشندہ ذمہ دار ہے لالی۔ کیا کوئی کبھی یہاں سے احتجاج کے لیے اٹھا ہے کہ اس قانون کو ختم کیا جا سکے؟ کیا سحرزار کے احروان کے خلاف بنائے گئے قوانین کو توڑنے کے لیے ہم کبھی کھڑے ہوئے ہیں؟ ہم اس بارے میں کچھ نہیں کر سکتے۔ الف رغبت سے چاول کھا رہی تھی۔ اس نے گویا کچھ سنا ہی نہیں، پھر رکی۔ ٹھیک ہے، قتل نہ کرتی تو اور کیا کرتی؟ کچھ نہ کرتی آپ۔ قتل کرنے سے آپ معاملات خراب کر رہی ہیں الف خانم۔ وہ روحانسی ہوئی، اس طرح ہم مشکل میں پڑ سکتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کوئی اس قتل کا سراغ نہیں لگائے گا؟ لالی نے بے بسی سے الف کو دیکھا۔ وہ یقین نہیں کر پا رہی تھی یہ سب الف کے الفاظ تھے۔ اس نے الف کے چہرے پر ایک معنی خیز مسکراہٹ پھیلتی دیکھی۔ الف نے سر جھٹکا اور کچھ سنجیدہ ہو کے لالی کو دیکھا۔ میں ایک ساحرہ ہوں لالی، مجھے اپنی صلاحیتیں بڑھانی ہیں، اس کے لیے یہ سب کرنا ہوتا ہے۔ الف نے لالی کے زرد ماتھے پر بل نمودار ہوتے دیکھے۔ ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ اپنی صلاحیتیں بڑھانے کے لیے ایسے گھناؤنے کام کون کرتا ہے۔ آپ کیا کر رہی ہیں؟ چھپ چھپا کے۔ آپ کو اندازہ ہے آپ نے کیا کیا ہے؟ یہ کیا کر رہی ہیں آپ؟ الف نے ایک ٹھنڈی سانس بھری اور کھانے سے ہاتھ کھینچ لیے۔ سحر سحر ہوتا ہے لالی۔ تمہیں بھی شاید بچپن سے یہ گھسا پٹا قاعدہ یاد کروایا گیا ہے کہ تم میں اور سیاہ ساحروں میں فرق ہے۔ سحر دونوں کر رہے ہیں تو فرق کیسا اور کیوں؟ یہ گھسا پٹا قاعدہ نہیں ہے الف خانم۔ ہم میں اور سیاہ ساحروں میں ایک واضح فرق ہے۔ ہم نے اپنے لیے اخلاقی حدود بنائی ہیں، جبکہ سیاہ ساحر اس حدود کو پار کر چکے ہیں۔ وہ شیطان کے پرستار بن چکے ہیں۔ ہم بے ضرر ساحر ہیں۔ ہماری طرف سے نہ تو انسانوں نے نہ ہی جانوروں کو نقصان پہنچتا ہے۔ اس نے لبوں پر زبان پھیری اور آنکھیں بے بسی بند کر کے کھول دی۔ اگر سچ کہوں تو الف خانم، احروان سے زیادہ ہمارے لوگوں کے قتل کی ذمہ دار یہ سیاہ جماعتیں ہیں۔ سحر انہی کی وجہ سے بدنام ہوا ہے اور ہم ان کے لیے ان کے کیے کی سزا بھگت رہے ہیں۔ ان سیاہ جماعتوں سے پہلے احروان میں ساحروں کے آنے جانے پر کوئی پابندی نہیں تھی۔ محل کی ملکہ کے قتل کے بعد ہی یہ سلسلہ شروع ہوا ہے۔ آپ نے ایک بے گناہ قتل کیا ہے۔ وہ سخت ناراض دکھائی دے رہی تھی۔ وہ ہم پر حملہ کر رہا تھا، الف نے مصلحانہ لہجے میں کہا۔ میرا دل کہتا ہے ایسا نہیں ہے۔ لالی کا کمزور چہرہ دکھ سے سرخ ہو چکا تھا۔ اگر پریسا کو معلوم ہوا تو؟ وہ کبھی چہرہ جھٹکا۔ آپ کو معاف نہیں کرے گی۔ تم ابھی یہ معاملات نہیں سمجھ سکتی۔ تم پہلی بار گھر سے اتنی دور آئے ہو، تمہیں نہیں پتا یہ پیچیدہ معاملات کیسے سنبھالے جاتے ہیں۔ ابھی تمہیں یہ سب سمجھنے میں تھوڑا وقت لگے گا۔ لالی نے دونوں گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹے اور تھوڑی گھٹنے پر رکھی۔ اس کی چھوٹی آنکھوں میں افسردگی ہی افسردگی تھی۔ وہ غیر ارادی طور پر لب کاٹ کر رہ گئی تھی۔ ٹھیک ہے، اس نے باہر کی دنیا نہیں دیکھی، لیکن وہ اتنی سمجھ بوجھ رکھتی تھی کہ صحیح اور غلط میں پہچان کر سکے۔ اسے الف سے یہ امید ہرگز نہیں تھی۔ انہوں نے اس کا بھروسہ توڑ دیا۔ دکھ کے باعث دل بھاری ہو رہا تھا۔ اس نے ایک نظر الف پر ڈالی۔ یہ سب میں پریسا کے لیے کر رہی ہوں، لیکن یہ سب اسے بالکل پسند نہیں آئے گا۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں اسے، وہ میری دوست ہے۔ الف ہنس پڑی۔ لالی کو لگا جیسے الف نے اس کا مذاق اڑایا ہو۔ 15 دنوں میں میری وجہ سے ساحروں کے گاہک بڑھے ہیں۔ احروان کے بہت لوگ اس صلاحیت کو سیکھنا چاہتے ہیں جو ان کے گہرے گہرے زخم اور بیماریاں 1-2 دن میں ٹھیک کر دیتی ہیں۔ اگر میں یہ سب نہ کرتی تو 2 دن کے اندر یہ بیماریاں ان لوگوں کی جان لے لیتی۔ ہماری جماعت میں کوئی ایسا نہیں جو اس طرح کے لوگوں کو صحت یاب کر سکے۔ اس بار لالی ہنس پڑی۔ آپ جن لوگوں کو بچا رہی ہیں، ان کے بچاؤ کی خاطر انہی کے لوگوں کو مار رہی ہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ آپ کا مقصد لوگوں کی جان بچانا ہے۔ تم نہیں سمجھو گی۔ وہ اداس سی ہوئی اور دسترخوان کے برتن اٹھائے۔ مجھے اور میرے احسانوں کو کبھی کوئی سمجھ نہیں پایا۔ ایک دن تم سمجھ جاؤ گی کہ میں کچھ برا نہیں چاہتی۔ میں جو کر رہی ہوں وہ سحرسار اور پریسا کی بہتری کے لیے ہے۔ چند ثانیے رک کے لالی کو دیکھا اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ لالی نے بے بسی میں سر ہلایا۔ اگر جو اسے معلوم ہوتا کہ الف یہ سب کرے گی اور سیاہ جماعت میں شامل ہو جائے گی تو وہ کبھی یہاں نہیں آتی۔ وہ تو احروان دیکھنا چاہتی تھی چونکہ وہ سحر سیکھنے میں کمزور تھی۔ وہ تو یہاں طب کی تعلیم سیکھ سکتی تھی یا کروشیا سیکھ سکتی تھی جو ہر جگہ آسانی سے بک جاتی تھی۔ اسی بہانے وہ پریسا کے ساتھ بھی رہتی۔
लेकिन यहाँ आकर तो इसे मालूम हुआ कि परिसा तक पहुँचना बिल्कुल नामुमकिन है। वो इसी मोहल्ले में मौजूद एक औरत के घर क्रोशिया सीखने जाती थी। वापस आके घर में बनाए गए एलिफ की इदवायात शीशों में भर के इन पर नाम लिखकर इन्हें भेजे जाने के लिए तैयार करती थी। फारिग वक्त में किताब पढ़ना नहीं भूलती थी और इसी में इसका सारा वक्त गुजर जाता था। अब तक इन इस अब तक के दिनों में आज का दिन बदतरीन था। वो दलान में बनी बालकनी की जानिब आ गई। परिसा को जो दुख मिलने वाला था वो इसे अधमुआ कर रहा था। उसके लब गहर राती तौर पर हिले। कत्ल। इसने बेसाख्ता होंठों पर हाथ रख दिया। साहिरों के बारे में जो किताबें पढ़ी थी, इन किताबों के अल्फाज हेबलों की तरह इसके इर्द गिर्द नाचने लगे। अगर एलिफ इन कामों में मुलव्वस हो चुकी थी तो इसका ये मतलब वाज़ेह था कि वो असमर औरत की परस्तिश करने पर राजी थी। जन्नात का एक सरदार जो खुद को शैतान कहलवाता था और अपने पुजारियों को मखसूस कामों के एवज मुख्तलिफ इनामात देता था, जिसे खुश करने के लिए मासूम बच्चों को ज़िबा किया जाता था और इससे कहीं ज़्यादा घिनौने काम किए जाते थे। वो चाहता है इंसान इसे अपनी रूह बेच दे और वो इन्हें बहुत कुछ अता करेगा। इसने डूबते दिल के साथ एलिफ तबरेज़ की जानिब देखा। इसे लगा इसने किसी अजनबी औरत पर निगाह डाल दी हो। इनकी आंखों से इंसानी चमक मिट चुकी थी। अब वो महज स्याह थी और सरसरी यूं कि कोई अक्स इनमें दिखाई नहीं देता था। इसे वहशत सी होने लगी, दम घुटने लगा, गर्दन मसलते हुए चेहरा घुमा के बालकनी की दूसरी जानिब दिखते लोगों की जानिब मतवज्जो हुई, जो रोजमर्रा के मामूलात में मसरूफ थे। इसके कानों में नानी की आवाज़ गूंजी। तुम्हें लगता है मुश्किलात यूं ही आ जाती हैं लाली? तुमने अपनी कोशिश की लेकिन तुम सहर नहीं सीख पा रही। खुद से लड़ना छोड़ दो। जानती हो मुश्किलात हम पर एक चीज़ वाज़ेह करती हैं और वो ये कि हम आम नहीं हैं। हमें किसी मकसद के लिए बनाया गया है। तुम्हें इस चीज़ के पीछे नहीं भागना जो तुमसे दूर भाग रही है। रुको और सोचो। शायद तुम्हारा रास्ता कोई और है, तुम्हारा मकसद किसी और तरफ जाता है। मुश्किल वक्त हकीकी मकसद की तरफ ले जाने वाला वाहिद ज़रिया है। इसने पलकें झपकीं। मालिक मकान औरत किसी को अनधुले हुए कपड़े लौटा रही थी। वो औरत घर के अंदर जाने के लिए पलटने लगी तो इसकी निगाह बालकनी में खड़ी लाली पर पड़ी। उसने एक दिन पहले ही क्रोशिये का बना एक रुमाल उसे तोहफ़तन दिया था, जिसे वो कंधों पर फैलाए हुए थी। उसने हाथ हिला के इसे अपनी जानिब मतवज्जो किया। लाली ने मुस्कुरा के जवाबन हाथ हिलाया। कुछ काम है मुझे तुमसे, धोबन ने इशारतन कहा। उसने सर हिला के मिलने का इशारा किया और तार पर फैली चादरें समेटने लगी। वो कुछ देर लब काटते हुए शशोपंच में मुब्तला रही। फिर गोया से कुछ समझ आया। फैसला करती निगाहें उठाई, होंठ गोल करते हुए एक सांस ली। कुछ देर पहले छाने वाले बोझ से खुद को आज़ाद करना चाहा और कमरे की जानिब देखा। एलिफ दस्तरखान उठा चुकी थी और अब बिस्तर पर बैठे अपने बाल सुलझा रही थी। वो सब कुछ छोड़ छाड़ के इस तरफ बढ़ गई। मसरूफ गहरी सोचों में गुम एलिफ को अपने गिर्द इसके बाहों का एहसास हुआ। उसके हाथ रुक गए और वो चौंक उठी थी। गर्दन घुमाई। लाली ना समझी से इसे अपने कंधे पर सर टिकाते देखा। आंखों में मासूमियत और चेहरे पर शर्मिंदगी लिए वो आंखें पटपटा रही थी। आपको मेरे रवैये से दुख हुआ होगा एलिफ। शायद मैं वाकई अभी ये सब नहीं समझ सकती। एलिफ पहले कुछ हैरान हुई, फिर एकदम मुस्कुराई। दुख? ओह हो नहीं, तुम मेरी बात समझ गई हो। यही काफ़ी है। उन्होंने उसके हाथ पर थपकी दी। शीशियाँ तैयार करनी है मैंने। गाहक को भिजवा सकती हैं आप। लाली तुम्हारे होते हुए मुझे कितनी सहूलत है बता नहीं सकती मैं। मुझे यहाँ रह के अब अपना आप बेकार महसूस नहीं होता। भरोसा है खुद के लिए, नानी और माँ के लिए कुछ तो कर पाऊंगी। यकीनन तुम बहुत कुछ कर सकती हो। खुद को मजबूत रखो। एलिफ मुस्कुराई। बालकनी से जुड़े दरख्त पर लगे इक्का दुक्का पत्ते चलती हवा से इसे दलान में फैले। शाम रात में ढलने लगी और फिजा में फैली खनकी धुंध में बदलती जा रही थी। लाली कमरे से बाहर आ गई। उसका जहन तेजी से कुछ सोच रहा था। पलट के उसने एक नज़र सुलझाती एलिफ पर सुलझाती एलिफ पर डाली। दोनों की नजरें मिली और लाली मुस्कुराई और तार पर फैली चादरों को समेटने की गर्ज से आगे बढ़ गई। वो लड़की नीचे नहीं थी। शेरको ने सर उठाया और पीछे मुड़कर देखा। वहां भी कोई नहीं था। वो शशदर रह क्या था।
اس نے پھر سے اس اونچی بالکنی سے نیچے جھانکا۔ نیچے سبزہ پر کچھ دور اسے داؤد سلطان آتا دکھائی دیا۔ داؤد بھائی، وہ چلایا۔ داؤد جو اپنے مقابل کھڑے نوشیروان کو کچھ کہہ رہا تھا، اس نے شیر کوہ کی آواز پر فوراً بالکنی کی جانب دیکھا۔ اس کی نظریں شیر کوہ کے حواس باختہ چہرے سے ٹکرائیں اور اگلی ساتھ میں اس نے اس کے عقب میں آسمانی رنگ کی فراک پہنے لڑکی کو دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ ڈھکا ہوا تھا۔ داؤد کے ماتھے پر بل پڑے۔ یہ لڑکی جو کوئی بھی تھی، یہاں اس کے کمرے کی بالکنی میں کیا کر رہی تھی؟ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ سمجھ پاتا، لڑکی نے شیر کوہ کو گریبان سے دبوچا۔ یہ کیا کر رہی ہو تم؟ وہ بھاری آواز میں گرجا۔ بالکنی کے عین نیچے آتے اس نے ایک سپاہی سے تیر کمان دیا اور ان دونوں کو اپنے کمرے میں جانے کا اشارہ کیا۔ دونوں سپاہی فوراً شاہی رہائش گاہ کے پچھلے دروازے کی جانب لپکے۔ وہ لڑکی کسی صورت اب وہاں سے بھاگ نہیں سکتی تھی۔ داؤد نے تیر سیدھا اس لڑکی پر تانا۔ چھوڑو مجھے۔ شیر کوہ نے لمبی ابا اور سفید داڑھی والے بوڑھے آدمی کے مضبوط ہاتھوں کو اپنے چھوٹے ہاتھوں سے دبوچا، پھر طاقت لگاتے ہوئے بوڑھے کی سخت گرفت سے خود کو نکالنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن بوڑھے کی مضبوط گرفت کے سامنے اس کی یہ کوشش رائگاں گئی تھی۔ بوڑھے نے شیر کوہ کو بالکنی کی منڈیر پر پٹکا اور پوری قوت سے اسے نیچے دھکیل دیا۔ اس کی آنکھیں خوف سے پھیلی، ایک دلخراش چیخ فضا میں گونج اٹھی۔ داؤد سلطان سرعت سے آگے لپکا، اس سے پہلے کہ شیر کوہ کو پوری قوت سے زمین سے ٹکراتا۔ داؤد نے بالکنی کے نیچے کھڑے ہو کے بے ساختگی کے عالم میں دونوں ہاتھ پھیلائے۔ وہ سیدھا اس کی باہوں میں گر پڑا تھا۔ شیر کوہ نے سختی سے میچی ہوئی آنکھیں آہستگی سے کھولی۔ اس کا چچا زاد فکر مند چہرہ لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ ڈرو نہیں، بالکل ٹھیک ہو تم۔ آہستگی سے اس نے اسے باہوں سے نیچے اتارا اور اس کے گال تھپ تھپایا۔ وہ لڑکی، شیر کوہ بے ساختہ چلایا۔ دونوں کی نظریں محل کے جنگلات کی طرف بھاگتی اس لڑکی پر پڑی۔ داؤد کو جھٹکا لگا، پھر اچانک اس کی آنکھوں میں خون سا اتر آیا۔ وہ اسی طرف پھرتی سے لپکا۔ تیر کو کمان میں تان کے اس نے ایک تیر بھاگتی ہوئی لڑکی پر تانا اور انگلیوں کی گرفت چھوڑ دی۔ تیر نے زن کی آواز کے ساتھ فضا کو چیرا اور پوری طاقت کے ساتھ اس کی بائیں کندھے میں دھنس گیا۔ پریسا بے ساختہ چلائی۔ گھیردار آسمانی فراک کے گھیر سے الجھتے وہ لڑکی پوری طرح لڑکھڑائی۔ اسے بھاگنے میں مزید مشکل ہوئی تھی، مگر بنا رکے وہ جنگل میں داخل ہو چکی تھی۔ گھنے درختوں کے باعث جنگل میں نیم اندھیرا تھا۔ پریسا نے بھاگتے بھاگتے پیچھے مڑ کر دیکھا اور وہ اس سے دور تھا۔ اسے کسی بھی طرح اپنے اور اس کے بیچ یہ فاصلہ مزید بڑھانا تھا۔ بایاں ہاتھ کندھے سے نکلتے خون سے بھیگنے لگا تھا۔ کندھے سے اٹھتی ناقابل برداشت تیسوں کے باعث وہ رکنے پر مجبور ہوئی۔ بمشکل قدم اٹھاتے وہ درخت کے موٹے تنے کے پیچھے کھڑی ہوئی۔ چہرہ ٹھنڈے پسینے سے تر تھا، کپکپاتے ہونٹوں کو سختی سے بھینچ دیا۔ زندار، پلیز زندار، مجھے بچا لو۔ زندار، وہ بے آواز چیخیں دل ہی دل میں بلبلاتے اس نے درد کی شدت سے سر کی پشت درخت کے تنے پر ماری، ایک دو سانسیں اندر کھینچی اور پھرتی سے خود کو جھاڑیوں کو پھلانگتے آگے بڑھ گئی۔ اس کے پیر جنگل کے اونچے نیچے راستے اور جا بجا جھاڑیوں کے باعث بار بار رپٹ جاتے۔ اسے اپنے پیچھے بھاری بھاگتے قدموں کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی۔ وہ درختوں کے بیچ میں سے گزرتے ہوئے کراہی تیر اس کے کندھے میں اٹکا ہوا تھا اور خون پوری رفتار کے ساتھ اس کی فراک کو بھگوتا جا رہا تھا۔ اس نے ایک لمحے کو درخت کی اوٹ کے پیچھے پلٹ کر دیکھا۔ بے ساختہ دایاں ہاتھ اس کے چہرے تک گیا۔ اس کا ماسکریڈ ماسک۔ دل کی دھڑکن رک سی گئی۔ پورے جسم پر کپکپی سی طاری ہونے لگی۔ اندھیرے میں وہ اسے ٹھیک سے دیکھ نہیں پائی، لیکن اس کا حوالہ اسے اب کچھ ہی دور تھا۔ نہیں، وہ اس کے پیچھے نہیں آ سکتا، وہ نہیں آ سکتا۔ اس کے پیچھے سب برباد ہو جائے گا۔ اسے بھاگنا تھا۔ وہ درد کے باعث مزید کراہی اور لڑکھڑائی۔ اس کا لباس جا بجا موجود کیچڑ سے اٹ چکا تھا۔ اس نے بمشکل خود کو جھاڑیوں کے پیچھے کھینچا۔ پورا جسم کانپ رہا تھا۔ یہ حصہ درختوں کے جھنڈ سے کچھ خالی تھا اور ابھرتے باریک چاند کی روشنی وہاں پہنچ رہی تھی۔ داؤد سلطان نے درختوں کی ٹہنیوں کو اپنے چہرے کے سامنے آنے سے روکنے کے لیے ہاتھ سے انہیں پیچھے کیا۔ اس کا وار شاید خالی گیا تھا۔ سوچتے ہوئے اس خالی جگہ کی جانب آیا جہاں اس نے اس لڑکے کو گرتے ہوئے اور پھر جھاڑیوں کی اوٹ میں خود کو چھپاتے دیکھا۔ اس نے بے آواز قدم بڑھائے، درخت کے قریب آ کر آس پاس اسے تلاشا۔ وہ لڑکی کہاں غائب ہوئی تھی؟ وہ اندازہ نہیں لگا پایا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید آگے بڑھتا، اس کے پیر زنجیر ہوئے تھے۔
आंखें तहीर से फैल चुकी थी। इसे कुछ फासले पर चांद की रोशनी में उसे एक हिरनी दिखाई दी। एलेफ नोरेस, ये नाम सरसराते हुए इसने पुकारा था। वो दीवाना वार हिरनी की जानिब लपका। हिरनी फुर्ती से दरख्तों के बीच में आगे भागी। उसने उसके पीछे दौड़ लगाई, लेकिन वो इन दरख्तों में कहाँ गायब हुई थी। अगले 2 घंटे तक भी वो इसका सुराग नहीं लगा पाया। कुछ देर में इस जगह को सिपाहियों ने घेरे में ले लिया था और जंगल में किसी जादूगरनी को ढूंढा जा रहा था, जो रूप बदल के वहां से फरार हो चुकी थी। बस्ती अजसार के एक घर में आतिशदान के मुकाबले पीछे कालीन पर बैठी परीसा एक हाथ मुंह पर रखे आंखें दर्द के मारे मीचते अपनी कराहती आवाज दबा रही थी। उसके करीब 2-3 बर्तन रखे थे, जिनमें से जड़ी बूटियों की बनी दवाओं की शीशी तेज खुशबू उठ रही थी। उसके कंधे का जख्म साफ करते इसरा के हाथों का नर्म लम्स इसे सुकून दे रहा था। उसकी आंखें दर्द के बायस रोने से कुछ सोच सूझ चुकी थी। दर्द से ज्यादा बाल बाल बच जाने का एहसास उसे बेचैन किए हुए था। अगर वह पकड़ी जाती तो, ये सोचकर इस पर झुरझुरी सी तारी कर रही थी। परीसा, अगर इसने तुम्हें देख लिया है तो तुम्हें जल्द अज जल्द यहाँ से निकलना पड़ेगा। अगर इसे मालूम हो गया कि तुम यहाँ हो तो वो बिना किसी ताख़ीर के यहाँ तुम्हें ढूंढने आएगा। नहीं, वो मुझे पहचान नहीं पाया हानम। इसने मेरा बदला हुआ रूप देखकर एलिफ का नाम लिया था। असरा ने इसके कंधे पर दवा लगाई। इसे यूं महसूस हुआ गोया इसके कंधे का गोश्त जल गया हो। शायद इसने तकलीफ के मारे बात बीच में ही छोड़ दी और लब सख्ती से भींच लिए। आह, शायद वो एलिफ खानम के बारे में कुछ जानता है। वो जानता है कि वो रूप बदल सकती है, वरना वो इनका नाम क्यों लेता असरा खानम। दर्द के बायस दांत खींचे। परीसा, चाहे वो जानता हो या नहीं, तुम्हें महल में दोबारा नहीं जाना चाहिए। परीसा सरअत से असरा की जानिब बढ़ी, आंखें खदशात से भरी हुई थी और लहजा मुतफक्कर था। यूं वो मजीद शक में पड़ जाएगा। मुझे महल जाना है। अगर से मैं इतने अहम कामों पर वहां नहीं दुखी तो वो ज़रूर शक में पड़ सकता है। और जहाँ तक बात महल में ना जाने की है, मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकती। मैं अपनी दादी को वहाँ नहीं छोड़ सकती हूँ। मैं हरवान के से अकेले वापस नहीं जाऊंगी। मुझे हर हाल में इन्हें अपने साथ लेके जाना है। तुम पूरे यकीन के साथ कह सकती हो कि इसने तुम्हें पहचाना नहीं। असरा ने इसके कंधे पर पट्टी बांधने के लिए वहां से दवाइयाँ उठाई। वो खतरनाक हद तक परेशान थी। जी, मुझे पूरा यकीन है। उसने पुरयकीन निगाहें असरा के चेहरे पर टिकाईं। असरा खानम किसी ख्याल पर ठटकी। जिस शख्स की अभी तुम बात की, जो तुम्हारी मदद कर रहा है, अगर वो तुम्हें एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा सकता है तो वो तुम्हारी दादी को भी वहां से निकलवा सकता है। किसी को कानो कान खबर नहीं होगी कि कैद खाने से कोई गायब हुआ है। परिसा के चेहरे से दर्द के असरात पलक झपकते ही में गायब हो गए थे। उसका चेहरा चमक उठा। सही कह रही हैं आप। सांस रोके वो बिस्तर से उठ खड़ी हुई। इतनी अहम बात कैसे भूल गई मैं। मुझे जल्द से जल्द इस बारे में बात करनी चाहिए। उसका नाम क्या है परीसा? अगर वह तुम्हारी इतनी मदद कर रहा है, इसके पीछे कोई वजह होगी। इसरा दरवाजे की चौखट में खड़ी इसे देख रही थी। हाँ, है वजह। उसने चेहरे के इतराफ में गिरती लटों को कानों के पीछे अरसना चाहा। बेख्याली में इसने अपना बायां बाजू हिलाया। कंधे में उड़ती तीसों की ताब न लाके वो बिस्तर पर धप से दोबारा बैठी। इसरा इसकी जानिब लपकी। अभी मैंने तुम्हें कहा था अपना ये हाथ मत हिलाना। उफ! वो आंखें नीचे बुरी तरह कराही। उसने मुझे तीर क्यों मारा? मुझे समझ नहीं आ रही ये बात। दर्द बर्दाश्त करते आंखें डबडबाई और दांत पीसे। तुम भाग रही थी और शेरको ने तुम्हें इसके कमरे में पकड़ा था, तो वो मेरे पीछे भाग तो रहा था। इसे तीर मारने की क्या जरूरत थी, जालिम कहीं का। क्या ये तीर जहरीला था? फिक्रमंदी से निगाहें उठा के इन्हें देखा, जो गर्म कपड़ा इसके कंधे पर रखकर इसे कुछ देर वहीं लगाए रखती थी। कुछ कहा नहीं जा सकता परीसा। तुम्हें जल्द अज जल्द महल के तबीब साले मुराद की तरफ जाना होगा। ये तीर अगर जहरीला हुआ तो तुम्हारी जान को खतरा हो सकता है। साले मुराद? उसके चेहरे का रंग लम्हे भर को गायब हुआ। वही शख्स जिसने मेरी माँ को फंसवाया था? परीसा, इसरा ने एक गहरी सांस ली और दोनों हाथों से घुटनों का सहारा लेते हुए इसके बराबर बिस्तर पर बैठ गई। तुम्हारे पास और कोई रास्ता नहीं है।
इसी के पास जाना होगा तुम्हें। तीरों पर लगे जहर खतरनाक होते हैं, या तो वो इस हिस्से को नकारा बना देते हैं, या अगर ये जहर ज़्यादा खतरनाक हुआ तो पूरे जिस्म में फैल के 2-3 दिनों में ही इंसान को ख़त्म कर देता है। तुम कल सुबह होते ही इसके पास जाओगी, और तुम्हें ख्याल रखना है कि किसी और को तुम्हारे ज़ख्म के बारे में भिनक ना पड़े। महल में खबरें लम्हे भर में फैलती हैं। दाऊद सुल्तान को खबर नहीं होनी चाहिए कि तुम जख्मी हो, वरना इसका काम आसान हो जाएगा। उसने गले में लगते फंदे को बमुश्किल निगला। रंगत में जर्दी सी घुलने चुकी थी। मैं नहीं चाहती तुम्हें कुछ हो परीसा। तुम अपनी दादी को उस शख्स की मदद से जल्द अज जल्द निकलवाओ, और जितनी जल्दी हो सके इस शहर को खुद पर से हटाने की कोशिश करो। तुम्हारी दाद तुम्हारी दादी ज़रूर इस बारे में कुछ जानती होंगी। परीसा खाली खाली नजरों से इनके चेहरे को तके गई। अब वो और इन्हें क्या बताती कि वापसी का रास्ता बंद हो चुका है। वो मॉन्स्टर कभी वापस नहीं जा सकेगी, ना ही दादी इसकी मदद कर सकती है। इन्हें कुछ याद ही नहीं। इसके यहाँ से सही सलामत निकलने के सारे रास्ते महदूद हो चुके हैं। वो इस जहन्नम से कभी नहीं निकल सकेगी। वो कैद हो चुकी है हमेशा के लिए। आतिशदान में चटकती अंगारा लकड़ियों पर नजरें टिकाई। इसका दिल बोझल सा होने लगा। मुझे अभी इसी वक्त महल जाना होगा। वो अपना हाथ हिलाए बगैर एहतियात से उठ खड़ी हुई थी। इशरा खातून ने बेख्तियार इसे देखा। मेरी गैर मौजूदगी इसे शक में डालेगी, और वो सबसे पहले सिपाहियों को मुझे तलाशने को कहेगा। कह के वो घूंटी में टंगे अपने चोगे की जानिब बढ़ी। इस बार इसने बाएं हाथ को हरकत नहीं दी थी। लिबास इसने पहले ही तब्दील कर लिया था। ध्यान से जाना तुम, और साले मुराद के पास लाजमी जाना। ये जख्म यूं ही ठीक नहीं होगा। इसरा खातून ने इसे जूते पहनते देखते कहा था। वो चोगे की डोरियां बांधते हुए सर हिलाते हुए दरवाजे की जानिब बढ़ गई। इसरा ने इसे दरवाजे तक छोड़ा, और वह कुछ देर दरवाजे में खड़ी इसको दूर तक जाता देखती रही। फिर फिक्रमंद चेहरा लिए दरवाज़ा बंद कर दिया। रात की स्याही महल में जा बजा जलाए गए शमों से रोशन थी। परीसा का साया इस रोशनी में आगे बढ़ता बिल्कुल गायब हो गया। शाम के सुरमई आसमान पर परिंदे अपनी आशियानों को लौटते नजर आ रहे थे। महल में मेहमानों की आमद शुरू हो चुकी थी। शाही किले के वसी खुले ईवान को किस्म किस्म के फूलों से सजाया जा चुका था। सलातीन, अमरा, ताजर, एहरवान के नवाब सब महल पहुंच चुके थे और ईवान खास में जमा हो चुके थे। ईवान के बड़े दरवाजे जो आज खुले थे, इस तरफ आते दाऊद ने शेरको को हाथ थामा हुआ था। वो आपके संदूक से कुछ निकाल रही थी दाऊद भाई। चेहरा उठाए चलते चलते इसे सारी कहानी बताता जा रहा था। सिपाहियों ने चप्पा चप्पा छान मारा था। वे महल के अकबी जंगल में कहीं कोई खातून नहीं मिली थी। दाऊद सुल्तान के पूरे कमरे की भी तलाशी ले ली गई थी। वहाँ कुछ ऐसा नहीं मिला था जिसके बायस वो किसी किस्म का सुराग लगा पाते। दाऊद ने अपने साथ चलते सिपाहियों को देखा, फिर करीब आते मेमोस की जानिब। हुजूर, हमने हर तरफ सिपाही भेजे हैं, किसी किस्म की खबर मिली तो आपको मुतल्ला कर देंगे। दाऊद ने इस बात में सर हिलाया। तो तुमने इस किले के पिछले हिस्से से शाही कमरों की तरफ जाते देखा था? जी। शेर को ने जोरों शोरों से सर इस बात में हिला के तायीद की। इसके रेशमी स्याह बाल जरा सी जंबिश के लिए लहराए। ठीक है, तुम फिक्र न करो, हम इसे ढूंढ लेंगे, लेकिन तुम किसी सिपाही के बगैर महल में नहीं घूमोगे, ठीक है? और महल के अगबी जंगल की तरफ तो बिल्कुल नहीं जाना। ठीक है दाऊद भाई। शेरको के कहने पर सरसरी सा मुस्कुरा उठा था। यह खबर अभी बाबा जान या किसी और तक नहीं पहुंचने पाए। इसने मेमोस की तरफ देखे बगैर हुक्म दिया। आज बर्फ नहीं पड़ी थी, लेकिन सर्दी उरूज पर थी। महल फूलों की कसरत के बायस रंगीन दिखाई दे रहा था। ईवान के चौड़े जीने शीशे की मानंद चमक रहे थे। दाएं बाएं खड़े सिपाही शहजादे को देखकर मुस्तैद हुए। दाऊद सुल्तान की पुरसोच निगाहें उसके उलझे हुए जहन की अक्कासी कर रही थी। उस लड़की का हिरन में बदल जाना, उसके जहन से वो मंजर किसी की तरह गायब नहीं हो रहा था। पहले पहले से शायद लगा वो एलिफ हो, लेकिन बाद में इसने खुद ही इस शक को रद्द कर दिया। वो पूरे यकीन हो चुका था कि वो एलिफ नहीं थी, वो किसी सूरत एलिफ नहीं थी। तो फिर वो एकदम रुका। कहीं वो परीसा तो नहीं थी? उसका कैद खाने तक पहुंचना किसी तरीके से मुमकिन नहीं था। या तो उसने किसी सिपाही की मदद ली, या फिर इसे ज़रूर किसी शहर का सहारा लिया था।
اس نے سخت کشمکش میں اپنی آئیبرو کھجائی۔ لیکن وہ ہرن کا روپ کیوں بدلے گی؟ صرف یہی نہیں، شیر کو نقصان کیوں پہنچائے گی؟ اتنا تو وہ جانتا تھا اس کے بارے میں کہ وہ ایسا نہیں کر سکتی۔ اس کے مزاج میں یہ چیزیں تو ہرگز نہیں تھی۔ یہ لڑکی کوئی اور تھی، یہ پریسا نہیں ہو سکتی تھی۔ اگر وہ سخت پہرے میں اس کے کمرے تک پہنچ گئی تھی اور اپنا روپ بدل سکتی تھی تو یہ ایلف ہی کی طرح تھی، کوئی ساحرہ تھی۔ ایسا ہو سکتا تھا کہ ایلف نے اسے یہاں بھیجا ہو۔ اگر شیر کو اس نے اتنی اونچائی سے دھکیلا تھا تو اس کے ارادے خطرناک تھے۔ وہ کچھ بھی کر سکتی تھی، وہ محل کے کسی بھی حصے تک پہنچ سکتی تھی۔ نوشیروان، اس کے پکارنے پر اس کے عقب میں چلتا نوشیروان اس کے قریب آیا۔ داؤد سلطان رکا، پھر اس کے کان کے قریب کہا، کنیزوں کے مکتب اور رہائشی حصے کے ساتھ ساتھ شاہی مبتخ میں پریسا نامی لڑکی کو ڈھونڈو۔ اسرا خاتون کے ساتھ محل میں آتی ہے، اور اگر وہاں کہیں نہ ملے تو اسرا کے گھر کسی بہانے خود چلے جانا اور مجھے خبر کر دینا۔ نوشیروان سر کو خم دیتا ایک لمحے میں وہاں سے غائب ہوا۔ ایوان کے محرابی چھتوں کو مضبوطی سے سہارا دیے سنگ مرمر کے سفید ستونوں پر بڑے بڑے فانوسوں کی روشنی پڑ رہی تھی۔ یہ ایوان مردود کے لیے تھا، اور اس وقت ملک بھر کے بڑے بڑے تاجر اور نواب سب اس ایوان میں جا بجا پھیلے دکھائی دیتے تھے۔ محل میں ہر جانب محافظوں کے محافظ دکھائی دے رہے تھے۔ سلطان سلیمان اس دربار نما ہال کے مرکزی دیوار کے آگے بنے تخت پر براجمان تھے۔ ان کے ہمراہ جہانگیر سلطان اور پڑوسی سلطنتوں کے سلاطین تھے۔ کھانا کھایا جا چکا تھا۔ محل کے کئی کمرے قیمتی تحائف سے بھر چکے تھے۔ مہمانوں سے وہ پہلی ہی دوپہر کے کھانے پر مل چکا تھا۔ بھگیا میں اب مہمانوں کو لے جانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ رات کے لیے اسے مرجان نے دعوت دی تھی۔ وہ ایوان سے ملحقہ ہال سے ہوتے ہوئے اب وہیں جا رہا تھا۔ ہال میں موجود چار دروازے جو مختلف حصوں کی طرف جاتے تھے، اس وقت میں ان میں خادموں اور کنیزوں کی آمد و رفت تھی۔ ان میں سے ایک دروازے کو کھولتی کنیز، جس نے ایک بڑا سا ڈبہ دونوں ہاتھوں میں کچھ پکڑ رکھا تھا، اس کے پیچھے پیچھے جاؤ تو یہ دروازہ بنا دیوار کے سفید پتھروں سے بنے ایک پل نما راہداری میں کھلتا تھا، جس نے دائرے کی صورت بڑے سے تالاب کو گھیر رکھا تھا۔ اینٹوں سے بنے اس پل کی چھت کو جا بجا پتلے مضبوط ستونوں نے تھام رکھا تھا۔ کنیزوں نے دائیں طرف نگاہ ڈالی۔ شاہی خواتین کے ساتھ آئے دو بچے ایک تتلی کے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ راہداری میں سے تالاب کی طرف اترتی سیڑھیوں پر کھڑی 6 سالہ بچی دونوں کو آوازیں دے رہی تھی۔ تالاب کے آس پاس پودوں کو ترتیب سے کاٹا گیا تھا۔ کنیز بالکنی میں سے گزرتے اس کی طرف آئی جہاں راہداری کا اختتام ہوتا تھا۔ اس نے ایک نظر اپنے سامنے موجود دالان پر ڈالی۔ اچھے بڑے بڑے ستونوں اور گنبد نما چھت سے بنے اس دالان میں مہنگے مخملین قالین بچھے تھے۔ جا بجا قالین سے ہم رنگ انابی رنگ کی نشستیں رکھی تھیں۔ وہاں شاہی خواتین براجمان تھے اور کنیزیں فرشی میزوں پر پھل، میوہ جات اور مختلف اقسام کے مشروب رکھ رہی تھیں۔ نیلوفر، تم بہت پیاری لگ رہی ہو۔ اس لباس کو ذہن سے نکال دو۔ دیکھو موسم کتنا حسین ہے، اور جیسے باغ میں آج پھول پہلے سے زیادہ کھلے کھلے دکھائی دیتے ہیں، ویسے ہی تم اس گہرے سبز رنگ میں کھل رہی ہو۔ تم اس لباس کا غم دل سے نکال دینا چاہیے۔ مرجان نے کوئی 5ویں بار نیلوفر کا روحانسا چہرہ ٹھیک کرنے کے لیے اسے اس کے خوبصورت دکھنے کا یقین دلایا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، لباس میری الماری سے غائب کیسے ہو گیا؟ کس نے نکالا اسے وہاں سے؟ میں ساری کنیزوں سے پوچھ گچھ کر چکی ہوں امی جان۔ مرجان نے گہری سانس لی۔ اس لڑکی کے ذہن سے وہ ہلکے آسمان رنگ کی پوشاک نہیں نکل رہی تھی جسے پہننے کے لیے وہ پچھلے 1 ہفتے سے بے تاب تھی۔ شہزادی نیلوفر، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ ہم مہمانوں کے جاتے ہی اس چوری کی تفتیش کروائیں گے۔ نہ جانے کون آپ کے کمرے سے دن دہاڑے وہ لباس اٹھا لے گیا۔ کوئی فائدہ نہیں ہوگا فاطمہ خاتون، آپ کو کیا لگتا ہے چور چوری کے بعد آس پاس گھومتا ہے؟ اس نے گلابی ہوتے پپوتے اٹھائے۔ مرجان نے اس پر کچھ آنکھیں نکالیں۔ تم جانتی ہو نا تمہاری نانی جان کتنی ناراض ہو سکتی ہیں تمہیں یوں روتا دیکھ کر، وہ محض اس لباس کے لیے۔ تمہیں یوں بچوں کی طرح رونا نہیں چاہیے۔ میں نے اپنی مرضی سے سلوایا تھا، آپ جانتی بھی ہیں کتنا خوبصورت سل کے آیا تھا۔ نیلوفر نے سیاہ ریشمی بالوں کو کندھوں سے ہٹانے کے لیے ہاتھ سے بالوں کو جھٹکا۔ مرجان نے افسوس سے سرنفی میں ہلایا۔ ان کے چہرے پر نزاکت سی تھی۔ گردن اور ہاتھوں میں ہیرے جڑے چمکتے زیورات تھے۔ ویسے مرجان تمہیں اس معاملے کو سنجیدہ لینا چاہیے۔ نیلوفر کا پورا دن خراب ہو گیا۔
اوپر سے شہزادی کے کمرے سے کچھ چوری ہو جانا معمولی بات نہیں۔ مرجان کی بہن نے نشست کے قریب رکھے تکیے کو درست کرتے ہوئے کہا۔ وہ مرجان کے برعکس کافی فربہا تھی، بالوں میں جا بجا سفیدی تھی۔ جانتی ہو یہ معمولی بات نہیں ہے، لیکن ابھی مہمانوں کی موجودگی میں یہ بات ظاہر کرنا مناسب نہیں ہے نا حلیمہ، اور امی جان کے سامنے اس بات کا ذکر نہ کیا کریں، وہ خواہ پریشان ہوں گی۔ تبھی آس پاس کی کنیزوں میں سے ایک کو سپاہی نے خبر دی۔ وہ دوڑتی ہوئی وہاں آئی۔ ملکہ، شہزادہ داؤد تشریف لا چکے ہیں۔ مرجان فوراً اٹھ کھڑی ہوئی، تنبیہ کرتی نگاہوں سے نیلوفر کو دیکھا۔ نیلوفر نے جلدی جلدی اپنا منہ تھپتھپایا۔ بے ساختہ دل کھوئی ہوئی پوشاک کا غم بھول گیا، نادانستہ اس کے چہرے پر خوشگوار سی مسکراہٹ دوڑی۔ حلیمہ نے غور سے اپنی بھانجی کو دیکھا اور حیرت سے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ شیر کو داؤد سلطان کا ہاتھ چھوڑتا ہوا دوڑتا ہوا مرجان سے جا لپٹا۔ میرا پیارا بیٹا۔ مرجان نے مسکراتے ہوئے اس کے بال بگاڑے۔ تم نے اپنے بھائی کو تنگ تو نہیں کیا؟ کہتے ہوئے انہوں نے کچھ جھک کر سر کے خم سے داؤد سلطان کو خوش آمدید کہا۔ اس نے جواباً مسکرا کے سر کو جنبش دی۔ اس کی آمد پر فاطمہ خاتون تیزی سے چار دیواری میں سے محل کی طرف کھلتے دروازے کی طرف بڑھیں اور وہاں کھڑی کنیزوں کو طعام گاہ میں کھانا لگانے کا حکم دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ پلٹتی، اس ایک کنیز پر نظر پڑتے وہ ٹھٹکیں۔ تم کہاں تھی پریسا؟ تمہیں نئی ذمہ داری دی گئی تھی نا شہزادی نیلوفر کا خیال رکھنے کی؟ پریسا گڑبڑائی۔ اس نے تھوک نگلتے ہوئے ارد گرد دیکھا۔ راستے میں دیر ہو گئی، مجھے پھر مطبخ میں کچھ کام نمٹانے تھے، اس وجہ سے۔ تو کوئی کام شہزادی نیلوفر سے زیادہ اہم تھا؟ فاطمہ خاتون نے خشمگین آئیبرو اٹھائی۔ تم جانتی بھی تھیں کہ نیلوفر کی خادمہ ایک ہفتے کے لیے نہیں آ سکتی۔ ان کا لہجہ ہمیشہ کی طرح سخت تھا۔ اور یہ چہرے کو کیا ہوا ہے تمہارے؟ اس کے زرد ہوتے چہرے کو دیکھا۔ پریسا نے خود پر طاری ہوتی پریشانی کو کچھ گہری سانسیں لے کر کم کرنے کی کوشش کی۔ وہ سمجھی نہیں کیا ہو گیا، کیا ہوا تھا اس کے چہرے پہ؟ کیا ہوا ہے؟ وہ پریشان ہوئی۔ اس نے بے ساختہ ایک ہاتھ سے چہرے کو چھوا۔ دل کی دھڑکن گھوڑے کے دوڑتے قدموں کی مانند اسے کانوں میں سنائی دینے لگی۔ جانے دو، تمہارے ساتھ تو بقول ان لڑکیوں نے کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا ہے۔ شہزادی کے سامنے کچھ الٹا سیدھا مت کر دینا، سمجھ گئی؟ انہی نے آنکھیں پھیلا کے اسے تنبیہ کی۔ اس نے زور و شور سے سر ہلایا اور مطبخ کی طرف بڑھ گئی۔ دوسری طرف مرجان داؤد سلطان کو نیلوفر کا لباس گم ہونے کا رورداد سنا رہی تھی۔ تبھی میں اس لڑکی کے پیچھے بھاگا۔ داؤد بھائی، مجھے لگا وہ نیلوفر ہے۔ شیر کو نے اچانک سے گفتگو میں دخل دیا۔ کون سی لڑکی؟ مرجان نے چونکتے ہوئے شیرکو کو پھر داؤد کو دیکھا۔ ایک لڑکی نے بالکل ویسا ہی لباس پہنا تھا جیسا نیلوفر نے سلوایا تھا۔ داؤد نے پانی کا پیالہ منہ سے لگاتے شیرکو پر آنکھیں نکالی۔ شیرکو نے معصومانہ انداز میں آئیبرو چکائیں، پھر گویا ہوا۔ بالکل وہی لباس تھا نیلوفر آپی، مجھے اچھی طرح یاد ہے، لیکن اس نے آنکھوں پر کچھ لگایا ہوا تھا، کچھ ایسا جس سے میں اسے ٹھیک سے نہیں دیکھ سکا۔ تمہاری باتوں پر بالکل یقین نہیں ہے مجھے شیرکو، مجھے ہمیشہ ایسے لگتا ہے کہ تم جھوٹ بول رہی ہو۔ نیلوفر کا ماتھا پرشکن ہوا۔ داؤد کے چہرے پر چھائی مسکراہٹ مدھم ہوئی۔ خیر، اسے میں نے ابھی دیکھا تھا، آج شیرکو سچ بول رہا ہے۔ پھر اس نے شیرکو کو دیکھا۔ ہو سکتا ہے یہ اتفاق ہو، کسی تقریب میں وہ دو لوگ ہم رنگ لباس پہن سکتے ہیں۔ مرجان اور نیلوفر نے فکر مندی سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ نہیں داؤد بھائی، وہ لباس نیلوفر آپی کے لباس جیسا تھا، بالکل، بلکہ میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ وہ وہی لباس تھا۔ اس پر وہی نگینے لگے تھے جو نیلوفر کو مرثیہ سے آنے والے تاجر کی بیوی نے تحفتاً دیے تھے۔ اگر اس نے صرف ہم رنگ لباس پہنا ہوتا تو بھلا میں اسے دیکھ کے دھوکہ کیوں کھاتا؟ نیلوفر کا چہرہ غصے سے لال بھبوکا ہوا۔ یعنی میرے کمرے سے کسی نے وہ لباس نکلوایا اور مجھے کانوں کان خبر نہیں ہوئی؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے، محل میں کہیں بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ سب کو محتاط رہنا ہوگا۔ میں کنیزوں تک یہ بات پہنچا دوں گی حضور، لیکن چوری کرنے والے کا سراغ لگایا جائے، ہمیں معلوم تو ہو کس بدبخت نے یہ جرات کی ہے۔ فاطمہ دونوں ہاتھ باندھے معتب کھڑی تھی۔ آپ فکر نہیں کریں، مہمانوں کے جاتے ہی سراغ رساں عملے کو بھیج دیا جائے گا۔ فاطمہ خاتون سر جھکائے ایک دو قدم پیچھے ہوئی اور پھر اس نے دروازے کے پاس کھڑی کنیز کو قریب آنے کا اشارہ کیا۔ مرجان گہری سوچ میں پڑ گئی تھی۔ کوئی اور لڑکی؟ کون تھی وہ لڑکی جس نے بالکل ویسا ہی لباس پہنا تھا جو نیلوفر نے سلوایا تھا؟
کیا وہ اس حرکت سے انہیں کچھ جتانا چاہتی تھی؟ آخر کون ہو سکتی تھی وہ؟ حلیمہ کو دیکھ کے انہوں نے سرگوشیانہ لہجے میں ان سے اپنے خدشے کا اظہار کیا۔ شیر کو تالاب کے قریب کھیلتے بچوں کے پاس جا چکا تھا، کیا پریسا نیلوفر کی دوائیاں لے آئی ہے؟ فاطمہ نے قریب کھڑی کنیز سے دبے دبے لہجے میں پوچھا۔ کچھ معلوم نہیں۔ اس نے اسے مطبخ کی جانب جاتے دیکھا۔ وہ وہاں کیا کر رہی ہے؟ اس کے ماتھے پر بل پڑے۔ اسے یہاں ہونا چاہیے، فوراً بلاؤ اسے۔ کنیز فوراً پلٹی اور کھلے دروازے کی چوکھٹ سے باہر نکلی۔ چند لمحوں کے بعد پریسا دلان میں ایک طباق لیے حاضر ہوئی۔ اس نے جیسے ہی سر اٹھایا، طباق پر اس کی گرفت سخت ہو گئی۔ داؤد سلطان فرشی نشست پر بالکل سامنے بیٹھا تھا۔ اس کے دائیں جانب گہرے سبز رنگ کی شاہی پوشاک میں ایک لڑکی بیٹھی تھی۔ یقیناً یہ نیلوفر تھی۔ سوچتے ہوئے اس نے قدم بڑھایا۔ فاطمہ خاتون کھنکاری، شہزادی دوائیں لینا مت بھولیے گا۔ پھر پریسا کو طباق میز پر رکھنے کا اشارہ دیا۔ میں نے آپ کی تیر اندازی کی کافی تعریفیں سنی ہیں۔ مجھے بھی شوق ہے، لیکن اب تک بس اس شوق کو ٹالتی رہی ہوں۔ داؤد کی نگاہیں بے ساختہ پریسا کی جانب اٹھی۔ وہ چونکا، میز پر رکھا مشروب سے لبریز پیالہ اٹھایا۔ اتنی مشکل نہیں ہے۔ اگر تمہیں شوق ہے تو ضرور سیکھو۔ پریسا نے طباق میز پر رکھی۔ اس نے نگاہیں نہیں اٹھائی تھی، لیکن چہرے پر محسوس ہونے والی نگاہوں کی تپش اس کی روئیں روئیں کو جگا گئی تھی۔ اگر آپ سکھائیں گے تو جلدی سیکھ جاؤں گی۔ استاد ماہر ہو تو شاگرد بھی جلد سیکھ جاتا ہے، نیلوفر خوش ہوتے ہوئے بولی۔ داؤد نے پیالہ لبوں سے لگایا، نگاہیں سرسری سے انداز میں پریسا کی جانب اٹھی۔ وہ نیلوفر کو ہی دیکھ رہی تھی۔ پھر غیر ارادی طور پر اس نے نگاہ پھیری۔ اس کی نگاہیں خود کو دیکھتی داؤد کی گہری نگاہوں سے ملی۔ اس کا دل اپنی جگہ سے پھسلا۔ کشتی سے اترتے اسے اپنی شرمندگی یاد آئی۔ پھر اس نے الفاظ کانوں میں گونجے۔ مجھے کنیزوں میں دلچسپی لینے کی کوئی خواہش نہیں، تمہیں بے فکر رہنا چاہیے۔ چہرے کا رنگ خفت کے مارے سرخ ہوا اور اس نے سر جھکا دیا۔ ٹھیک ہے، تم سیکھنا چاہتی ہو تو سکھا سکتا ہوں۔ اس نے نگاہوں کا رخ نیلوفر کی جانب کیا۔ سچ میں؟ کیا آپ کے پاس واقعی وقت ہوگا؟ نیلوفر حیران ہوئی۔ اتنا مصروف بھی نہیں ہوں میں، کچھ وقت تو نکال ہی سکتا ہوں۔ سرسری سا مسکرا کے اس کے جامنی رنگ کے انگور منہ میں ڈالے اور بند لبوں سے آہستگی سے چبانے لگا۔ مرجان جو انہی بات کرتا دیکھ رہی تھی، حلیمہ کے معنی خیز اشارے پر چزر بزر ہوئی تھی۔ پھر سر جھٹکتے ہوئے خاموشی سے لب ہلایا۔ ایسا کچھ نہیں ہے۔ پریسا وہیں کھڑی پل پل گن رہی تھی۔ نہ جانے آج یہ لوگ طعام گاہ میں کھانا کیوں نہیں کھا رہے تھے۔ اس نے کل ہی یہ تہیہ کر لیا تھا کہ وہ اس شخص کے سامنے نہیں جائے گی، اور آج ہی وہ اس کے سامنے تھی۔ خود کو مشغول دکھانے کے لیے وہ دور کھڑے ان بچوں کو دیکھنے لگی، جو تالاب میں تیرتے ہنسوں کو دیکھتے ہوئے آوازیں دے رہے تھے۔ ان میں سے ایک بچہ وہی تھا جس نے اسے داؤد کے کمرے میں پکڑا تھا۔ اس کے پیر کپ کپائے۔ اگر جو اس نے پہچان لیا تو؟ یہ سوچتے ہوئے اس کا پورا جسم ٹھنڈا ہو گیا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے بھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں، اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، تو یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔